أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللہ کی پناہ مانگتا ہوں میں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت ہی مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین علی صراط مستقیم اے سید قسم ہے قرآن حکیم کی بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں, آپ راہ راست پر ہیں. تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون نازل فرمایا ہے عزیز رحیم نے تاکہ آپ ڈرا سکیں اس قوم کو جن کے باپ دادا کو نہیں ڈرایا گیا, اس لیے وہ غافل ہیں. لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون بے شک یہ بات لازم ہو چکی ہے ان میں سے اکثر پر کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے. انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون ہم نے ڈال دیے ہیں ان کی گردنوں میں توب, پس وہ ان کی ٹھوریوں تک پہنچے ہوئے ہیں, اس لیے ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں. وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون اور ہم نے بنا دی ہے ان کے سامنے ایک دیوار اور ان کے پیچھے ایک دیوار اور ان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا ہے, پس وہ کچھ نہیں دیکھ سکتے. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ اور یکساں ہے ان کے لیے چاہے آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, وہ ایمان نہیں لائیں گے. انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرت واجر کریم آپ تو صرف اسی کو ڈرا سکتے ہیں جو اتباع کرتا ہے قرآن کا اور ڈرتا ہے رحمان سے بن دیکھے, پس مجدہ سنائیے ایسے شخص کو مغفرت اور بہترین اجر کا. انا نحن نحیی الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين بے شک ہم ہی زندہ کرتے ہیں مردوں کو اور لکھ لیتے ہیں جو وہ آگے بھیجتے ہیں اور ان کے ان آثار کو جو وہ پیچھے چھوڑ جاتے ہیں اور ہر چیز کو ہم نے شمار کر رکھا ہے لوہے محفوظ میں. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ اور بیان فرمائیے ان کے لیے مثال اس گاؤں کے باشندوں کی جب آئے وہاں رسول. اِذْ اَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ جب ہم نے بھیجے ان کی طرف دو رسول
तो उन्होंने इनको झुठलाया। पस हमने तकवीयत दी एक तीसरे रसूल से, तो इन तीनों ने कहा कि हमें तुम्हारी तरफ भेजा गया है। قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَنُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ بستی والوں نے کہا نہیں ہو تم مگر انسان ہماری مانت اور نہیں اتاری رحمان نے کوئی چیز نہیں ہو تم مگر جھوٹ بول رہے ہو قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون رسولوں نے کہا ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم یقیناً تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں وما علينا إلا البلاغ المبين اور نہیں ہم پر کوئی ذمہ داری بجز اس کے کھول کر پہنچا دی قالوا انا تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب الیم وہ کہنے لگے ہم تو تمہیں اپنے لیے فال بد سمجھتے ہیں اگر تم باز نہ آئے تو ہم تمہیں ضرور سنسار کر دیں گے اور پہنچے گا تمہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون رسولوں نے فرمایا تمہاری بدفالی تمہیں نصیب ہو اگر تمہیں نصیحت کی جاتی ہے بلکہ تم لوگ حد سے بڑھ جانے والے ہو وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون دریا اثنا آیا شہر کے پرلے کنارے سے ایک شخص دوڑتا ہوا اس نے کہا اے میری قوم پیروی کرو رسولوں کی پیروی کرو جو تم سے کوئی اجر طلب نہیں کرتے اور وہ سیدھی راہ پر ہیں وما لی لا اعبد الذی فطرنی وإلیہ ترجعون اور مجھے کیا حق پہنچتا ہے کہ میں عبادت نہ کروں اس کی جس نے مجھے پیدا فرمایا اور اسی کی طرف تم نے لوٹ کر جانا ہے اَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً اِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍ لَا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا کیا میں بنا لوں اسے چھوڑ کر کوئی اور خدا اگر رحمان مجھے کوئی تکلیف پہنچانا چاہے تو ان کی سفارش مجھے ذرہ فائدہ نہ پہنچا سکے گی اور نہ وہ مجھے چھڑا سکیں گے انی اذن لفی ضلال مبین تو میں بھی اس وقت کھلی گمراہی میں مبتلا ہو جاؤں گا انی آمنت بربكم فاسمعون میں ایمان لے آیا ہوں تمہارے رب پر پس میرا اعلان سن لو قیل ادخل الجنة قال یا لیت قومی یعلمون حکم ہوا جنت میں داخل ہو جا وہ بولا کاش میری قوم بھی جان لیتی بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین کہ بخش دیا ہے مجھے میرے رب نے
اور شامل کر دیا ہے مجھے باعزت لوگوں میں۔ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ قَوْمِهِ مِن بَعْدِهِ مِن جُلْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْسِلِينَ۔ اور نہ اتارا ہم نے اس کی قوم پر اس کے بعد کوئی لشکر آسمان سے، اور نہ ہی ہمیں اس کی ضرورت تھی۔ إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون۔ نہ تھی مگر ایک گرج، پس وہ بجھے ہوئے کولے بن گئے۔ یا حسرتا على العباد، سد افسوس ان بندوں پر۔ ما يأتيهم من رسول الا كانوا به يستهزئون۔ نہیں آیا ان کے پاس کوئی رسول مگر وہ اس کے ساتھ مذاق کرنے لگ گئے۔ الم يروا كم اهلكنا قبلهم من القرون انهم اليهم لا يرجعون۔ کیا انہیں علم نہیں کہ کتنی امتوں کو ہم نے ان سے پہلے ہلاک کر دیا، وہ ان کی طرف لوٹ کر نہ آئے۔ وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ۔ اور ان سب کو ہمارے سامنے حاضر کر دیا جائے گا۔ وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ۔ اور ایک نشانی ان کے لیے یہ مردہ زمین ہے، اور ہم اسے زندہ اور ہم نے اسے زندہ کر دیا، اور ہم نے نکالا اس سے غلہ، پس وہ اسے کھاتے ہیں۔ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونَ۔ اور ہم نے اگائے اس میں باغات کھجور اور انگوروں کے، اور جاری کر دیے اس میں چشمے۔ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ۔ تاکہ وہ کھائیں اس کے پھلوں سے، اور نہیں بنایا اس کو ان کے ہاتھوں نے، کیا وہ شکر ادا نہیں کرتے؟ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون۔ ہر عیب سے پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کو جوڑا جوڑا پیدا فرمایا، جنہیں زمین اگاتی ہے، اور خود ان کے نفسوں کو بھی، اور ان چیزوں کو بھی جنہیں وہ نہیں جانتے۔ وَآيَةٌ لَهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ۔ اور دوسری نشانی ان کے لیے رات ہے، ہم اتار لیتے ہیں اس سے دن کو، تو یکلخت وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں۔ وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ۔ اور آفتاب ہے جو چلتا رہتا ہے اپنے ٹھکانے کی طرف، یہ اندازہ مقرر کیا ہوا اس کا جو عزیز علیم ہے۔ وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ۔ اور چاند کو دیکھو، ہم نے مقرر کر دی ہیں اس کے لیے منزلیں، آخرکار ہو جاتا ہے کھجور کی بوسیدہ شاخ کی مانے۔ لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا
يدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. نہ سورج کی یہ مجال کہ چاند کو آ پکڑے اور نہ رات کی یہ طاقت کے دن سے آگے نکل جائے اور سب فلک میں تہر رہے ہیں. وَآیَةٌ لَهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ. اور ایک نشانی ان کے لیے یہ بھی ہے کہ ہم نے سوار کیا اس کی اولاد کو ایک کشتی میں جو بھری ہوئی تھی. وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِن مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ. اور ہم نے پیدا کی ان کے لیے اس کشتی کی مانند اور چیزیں جن پر وہ سوار ہوتے ہیں. وَإِنَّكَ نُغْرِقُهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ. اور اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں پس کوئی ان کی فریاد سننے والا نہ ہو اور نہ وہ ڈوبنے سے بچائے جا سکیں. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. بجز اس کے کہ ہم ان پر رحمت فرمائیں اور انہیں کچھ وقت تک لطف اندوز ہونے دیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانی ان کے رب کی نشانیوں سے مگر وہ اس سے روگردانی کرنے لگتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ خرچ کرو اس مال سے جو تمہیں اللہ نے دیا ہے تو کافر کہتے ہیں اہل ایمان کو کیا ہم کھانا کھلائیں جنہیں اگر اللہ تعالی چاہتا تو خود کھلا دیتا, تم تو بالکل بہک گئے ہو. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اور کافر کہتے ہیں یہ وعدہ کب آئے گا اگر تم سچے ہو. مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ. یہ نہیں انتظار کر رہے مگر اس ایک گرج کا جو انہیں دبوچ لے گی جب وہ باعث مباحثہ کر رہے ہوں گے. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. پس نہ وہ کوئی وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ کر آ سکیں گے. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. اور سور پھونکا جائے گا تو وہ فوراً اپنی قبروں سے نکل نکل کر اپنے پروردگار کی طرف تیزی سے جانے لگیں گے. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن
صدق المرسلون کہیں گے ہائے ہم برباد ہو گئے کس نے ہمیں اٹھا کھڑا کیا ہماری خوابگاہ سے یہ وہی ہے جس کا رحمان نے وعدہ فرمایا تھا كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون نہیں ہوگی مگر ایک زوردار کڑک پھر وہ فوراً سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون پس آج نہیں ظلم کیا جائے گا کسی پر ذرہ پر اور نہ ہی بدلہ دیا جائے گا تمہیں مگر ان اعمال کا جو تم کیا کرتے تھے ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون بے شک اہل بہشت آج اپنے اپنے شغل سے لطف اندوز ہو رہی ہوں گی هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون وہ اور ان کی بیویاں سایہ میں تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گی لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون ان کے لیے وہاں پھل ہوں گے اور انہیں ملے گا جو وہ طلب کریں گے سلام قولا من رب الرحیم تم سلامت رہو یہ کہا جائے گا اپنے رحیم رب کی طرف سے وامتازوا اليوم ایها المجرمون اور اے مجرمو آج الگ ہو جاؤ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ کیا میں نے تمہیں یہ تاکیدی حکم نہیں دیا تھا اے اولاد آدم کہ شیطان کی عبادت نہ کرنا بلا شبہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے وَأَنْ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ اور میری عبادت کرنا یہ سیدھا راستہ ہے وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ گمراہ کر دیا شیطان نے تم میں سے بہت سے لوگوں کو کیا تم عقل نہیں رکھتے تھے هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ یہ ہے وہ جہنم جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون آج اس کی آگ تاپو اس کفر کے باعث جو تم کیا کرتے تھے اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانو یکسبون آج ہم مہر لگا دیں گے کفار کے منہوں پر اور بات کریں گے ہم سے ان کے ہاتھ اور گواہی دیں گے ان کے پاؤں ان جو وہ کمایا کرتے تھے ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون اور اگر ہم چاہتے تو ہم ان کی آنکھوں کا نشان تک محو کر دیتے پھر وہ رستے کی طرف دوڑ کر آتے بھی تو ان کو رستہ کیسے نظر آتا ولو نشاء لما
فمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. اور اگر ہم چاہتے تو ہم انہیں مس کر کے رکھ دیتے ان کی جگہوں پر, پھر وہ نہ آگے جا سکتے اور نہ پیچھے پلٹ سکتے. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. اور جس کو ہم طویل عمر دیتے ہیں تو کمزور کر دیتے ہیں اس کی طبعی قوتوں کو, پھر کیا یہ اتنی بات بھی نہیں سمجھتے؟ وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. اور نہیں سکھایا ہم نے اپنے نبی کو شعر, اور نہ یہ ان کا شایان شان ہے, نہیں ہے یہ مگر نصیحت اور قرآن جو بالکل واضح ہے. لِيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. تاکہ وہ بروقت خبردار کرے اسے جو زندہ ہے, اور تاکہ حجت تمام کر دے کفار پر. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ. کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم نے پیدا فرمائے ان کے لیے اس مخلوق سے جو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائی مویشی, پھر یہ ان کے مالک ہیں. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. اور ہم نے تابعدار بنا دیا انہیں ان کا, پس ان میں سے بعض پر وہ سواری کرتے ہیں اور بعض کا گوشت کھاتے ہیں. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. اور ان کے لیے ان مویشیوں میں اور بھی کئی منفعتیں اور پینے کی چیزیں ہیں, کیا وہ شکر ادا نہیں کرتے؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ. اور ان نے بنا لیے ہیں اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اور خدا, کہ شاہد وہ ان کی مدد کریں. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. یہ جھوٹے خدا نہیں مدد کر سکتے ان کی, اور یہ کفار ان معبودوں کے لیے تیار شدہ لشکر ہیں. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. پس نہ رنجیدہ کرے آپ کو ان کا قول, ہم خوب جانتے ہیں جس بات کو وہ چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں. اولم یرى الانسان ان خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. کیا انسان نہیں جانتا کہ ہم نے اسے نطفہ سے پیدا کیا ہے, پس اب وہ کھلا دشمن بن بیٹھا ہے. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. اور بیان کرنے لگا ہے ہمارے لیے مثالیں, اور اس نے فراموش کر دیا اپنی پیدائش کو, کہتا ہے جی کون زندہ کر سکتا ہے ہڈیوں کو جب وہ بوسیدہ ہو چکی ہوں. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
آپ فرمائیے زندہ فرمائے گا انہیں وہی جس نے اس نے پہلی بار پیدا کیا تھا اور وہ ہر مخلوق کو خوب جانتا ہے۔ الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون جس نے رکھ دی تمہارے لیے سب درختوں میں آگ پھر تم اس سے اور آگ سلگاتے ہو۔ أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَىٰ وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ کیا وہ جس نے پیدا فرمایا آسمانوں اور زمین کو قدرت نہیں رکھتا کہ پیدا کر سکے ان جیسی مخلوق، بے شک اور وہی پیدا فرمانے والا سب کچھ جاننے والا۔ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون اس کا حکم جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو صرف اتنا ہی ہے کہ وہ فرماتا ہے ہو جا، پس وہ ہو جاتی ہے۔ فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون پس وہ پاک ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی حکومت ہے اور اسی کی طرف تمہیں لوٹایا جائے گا۔ صدق اللہ العظیم۔